राधे राधे दोस्तों। तो आज मैं आपको बहुत दिन बाद मिल रही हूँ अपने लॉन्ग वीडियो में, क्योंकि मैं डिलीवरी के बाद लॉन्ग वीडियो शूट नहीं कर पाई, बस शॉर्ट्स ही डाल देती थी। तो वही आज काके को पता नहीं क्या हुआ, रात ये 1 बजे उठ गया था। 1 बजे उठने के बाद ये सोया 4:30 बजे, और तो सो जाती है। और कल मेरी तबीयत भी ख़राब थी, तो मेरा सारा काम पेंडिंग पड़ा है। तो मैंने सोचा आज घर की साफ़ सफाई कर ली जाए थोड़ी सी। कल मम्मी ने किया तो था, लेकिन बस ये है, मम्मी मेरे तरीके से नहीं कर सकती और मैं मम्मी के तरीके से नहीं कर सकती। तो घर में धूल मिट्टी बहुत हो रही थी। मैंने सोचा फिर आज यही काम किया जाए। फिर बीच में मुझे भूख भी लग गई थी, और आज गैस का भी हाल कुछ ऐसा है, क्योंकि कल खाना मम्मी ने बनाया था। फिर मैंने किया नाश्ता, क्योंकि एनर्जी भी बहुत ज़रूरी है। और बच्चे रात को सोने दे या ना सोने दे, सुबह ही अपने टाइम पे उठना पड़ता है। और तबीयत भी कुछ सही नहीं थी, तो भाई अभी जांच पड़ताल चल रही है कंघे की। हमारे बच्चों ने पता नहीं कहाँ गुम कर दिए, और मैंने सारे सोफ़े भी हटा हटा के सब झाड़ू लगाई, लेकिन नहीं, वो नहीं मिला जो हम ढूंढ रहे थे। इधर ये टीवी देख रहा है, टीवी देखते देखते बैठा रहता है थोड़ी देर। अगर नहीं चलाते तो फिर इसे आरो की याद आती, क्योंकि आरो स्कूल चल जाते, इसका अकेले का मन नहीं लगता। फिर और अभी भी पीछे से खिड़की चल रही है इसकी, ऐसे ही खिड़कियाँ मारा है। सब बोलते हैं मुझे कि मेरे बच्चे बहुत रोते हैं, लेकिन भाई क्या करूं, कि माँ को तो सब संभालना पड़ता है, रोने वाले भी और बिना रोने वाले भी। ये रोते हैं मैं तो तब भी संभालती हूँ। हाँ, कभी कभी गुस्सा बहुत आता है, जब ये मुझे रात को सोने नहीं देता, ना तो ये रात में सोने देता, ना ये दिन में सोने देता। तभी तो मेरी हालत ऐसी हो रही। मैं इतनी पतली होगी, डिलीवरी के बाद मैं अच्छी खासी मोटी हो गई थी, लेकिन कहाँ, आरू तो सो जाती है। अब आरू तो बड़ी होगी, पर ये कहाँ सोता है, तो सोने नहीं देता। घर का काम भी है, इसे भी संभालना। दादी के पास वैसे तो चला जाता है, पर सोने के लिए नहीं जाता। सोने के लिए तो इसे मम्मी चाहिए। और रोता बहुत ज़्यादा है, रो रो के अपने आप भी इतना ही पतला हो रहा है। फिर मैंने सारे रसोई के बर्तन साफ़ करे, जो कि रात वैसे मैं थोड़ा मुझे रिलीफ मिला था, तो मैंने थोड़ा रसोई का काम संभाला था, तो फिर भी इतना नहीं फैला था, पर फिर भी मेरे ख्याल से तो बहुत ज़्यादा फैल रहा था। तो मैंने ये जो धब्बे लगे हुए थे दीवार पे पेंट का, अच्छे नहीं लग रहे थे। आज मैंने इन पे ये ट्राई करके देखा, ब्रश जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि अगर कलर उतर जाता तो मुझे फिर सुनने को मिलती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। कलर तो उतरा नहीं, लेकिन हाँ ये है, जो दाग धब्बे थे वो हद तक सारे उतर गए, थोड़े बहुते बचे हैं, उसे कल देखती हूँ। फिर थोड़ा तो साफ सा लगाए, फिर मैं कमरे की डस्टिंग करने के लिए चली गई, क्योंकि एक ही दिन के अंदर यहाँ पे इतनी धूल मिट्टी आ जाती है। कुछ बेड शीट चेंज करी थी, उसके बाद भी थोड़ी सी धूल होती है। और कुछ ये हमारा कमरा जो बाहर की साइड है, इधर बच्चे दरवाजे खोल देते हैं, तो फिर बहुत सारी डस्ट आ जाती है अंदर। शीशा और बेड सब अच्छे से साफ़ करा, क्योंकि धूल मिट्टी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है कमरे में। और अभी मैं कमरा साफ़ करके गई थी, और ये तकिए वगैरह सब सेट करे थे, और आके माधव ने फिर से ऐसे ही फैला दिया सारा। ये मैं वहाँ पे रखती हूँ रेड से, और ये आता है बेड पे चढ़ता है, सारे नीचे फेंक दो सारे, एक भी से ऊपर रखा हुआ अच्छा नहीं लगता। खैर रसोई भी मैंने पूरी तरीके तक सेट कर दी जितनी मेरे पे हो पाई। इंडक्शन हमारा ख़राब हो रहा, चल तो रहा है पर हीटिंग नहीं दे रहा, पता नहीं क्यों, क्या हो गया। और इधर जूस पी रहे और स्नैप बन रही, जूस पीते हुए स्नैप, कुछ तो चल रहा है। वैसे इनके माइंड में कुछ खुरापाती चल रही। आज फिर मैं नीचे चल दी झाड़ू लगाने के लिए जिन्ने पे। पापा जब पेंट हो रहा था, मैंने पापा को बोला, पापा पेंट की पहले पुट्टी करा लो इस पर, फिर पेंट करा देंगे। पापा ये कह रहे पुट्टे पेंट तो तेरी मम्मी 4 दिन बिनती करने देने के, वही काम हुआ। मम्मी ने गोबर सारे गोबर के पैर छाप रखे, क्योंकि हमारे नीचे क्या नाम के गाय रहती है, तो उसमें मम्मी काम करती है गाय का, तो गोबर के पैर आते हैं। सारा जिन्ना ख़राब हो गया इसी वजह से, पर कोई बात नहीं, फिर दोबारा करा लेंगे। और अभी मम्मी आज कहीं पर गई हुई हैं, उन्हें अर्जेंट कहीं जाना पड़ा,
تو آج یہ بھی کام مجھے کرنا پڑا، اور کل سے طبیعت تھوڑی اتنی خراب تھی تو آج ایک دم سارا کام سنبھالے میں نہیں آ رہا۔ مجھے 12 بج گئے تھے یہاں پہ جھاڑو لگاتے لگاتے۔ خیر تھوڑا بہت سیٹ سا ہوا یہاں سے، دیکھنے میں ٹھیک ٹھاک لگ رہا۔ پھر آگے میں کپڑے دھونے کے لیے، موسم بھی بہت خراب ہو رہا ہے، میں نے کل کے لیے نہیں چھوڑا، کیا پتہ کل بارش آ جائے پھر کپڑے سکھے بھی نا۔ پھر ادھر سے سارا فرش دھویا ہے، گاڑی کے نیچے تو رہ گیا، گاڑی کھڑی تھی، اور موسم تو کافی حد تک اچھا ہو رہا، پر پتہ نہیں کیوں بارش تو آتی ہی نہیں ہے، بس بادل ہی بادل ہوتا رہے، ڈیلی ہو گیا ہے بادل، تو فائدہ کیا ہے؟ ابھی تو بارش کی ضرورت ہے کیونکہ گرمی اتنی زیادہ ہو رہی، بہت زیادہ۔ پھر میں ایک بار تو کپڑے پھیلائی، دوبارہ نمبر آ گیا، پھر آئی، پھر سارے کپڑے دھو دیے، بس بیڈ کی چادر پڑی ہے ابھی مشین میں، اور پھیلا تو دیے، لیکن ڈر بھی لگ رہا کبھی ایک دم بارش آ جائے، پر تھوڑی بہت ہی ہوا نکل جائے گی، کیونکہ اگر ابھی رکھ دیے تو دھلے ہوئے کپڑوں میں بدبو ہو جائے، اندر ہوا بھی نہیں لگتی ہے اتنی۔ جلدی میں بیڈ شیٹ نکالنے، اور تب تک میں کپڑے پھیلا کے ادھر مجھے کانڈوا ملا، دوسری سائڈ کاکی نے پائپ سے سارا پانی بھر دیا، پھر میں نے یہ بالٹی سے مگی سے پانی نکالا ہے، بھگوان! یہ میں سوچوں میرا کام جلدی نمٹے گا، اتنا ہی میرا کام یہ فالتو بڑھا دیا۔ پھر میں نے پی 1 کپ سکون والی چائے، کیونکہ کام کرنے کے بعد تھکان تو صرف چائے سے ہی دور ہو سکا ہے، اور پاؤڈر کھنارے کی پوری خرافاتی چل رہی ہے، دیکھو کمرے کا کیا حال۔ آرو آئی ابھی اسکول سے، کہیں جوتے پڑے، جراب کہیں، آئی کارڈ کہیں، ڈریس کہیں، برا حال کر دیا۔ چلو نہیں بھائی، بچوں کے گھر میں ہی پھیلنا ملا ہے، ویسے تو جن کے گھر میں بچے نہیں آئے وہ سوچے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی پھیلانے والا ہو۔ وہی آج تو مجھے سرپرائز مل گیا، آج تو میرے لیے چھولے بھٹورے آ گئے، آج میں نے کام زیادہ کرا نا، تو آج مجھے چھولے بھٹورے ملے، اور ان کا ریئیکشن دیکھنا، وہ تینوں جنے شوق ہو گئے، یہ کیا اتنی جلدی کھانا لے آئی؟ اب جلدی آ گئے تو میں جلدی لے آئی۔ بچے کہہ رہے آر پہ بھٹورے نہیں کہنے آتے، بھاٹورے، ممی بھاٹورے کھانے۔ تو پہلے بیٹھ گئی پالتھی مار کے، اور پھر سو کے اٹھنے کے بعد ان دونوں کو پھر سے کھانا چاہیے اپنے پاپا کے ساتھ میں، پھر یہ بھی کھاتا ہے، اور انہیں چائے کے ساتھ کھانے کی عادت ہے۔ اور ادھر میڈم جی کچھ شکایت لگا رہی، اس کی ایک فرینڈ ہے روحی، ممی روحی نے نا میری ساری ڈریس خراب کر دی، اس نے یلو یلو کچھ لگا دیا اس کی ڈریس پہ۔ میں کہا ٹھیک ہے بیٹے، میں اسے دھل دوں گی۔ پھر میں نے ان دونوں کو دودھ ٹھنڈا کر کے دیا، اور کاکا دودھ کو چائے کہتا ہے، اگر اسے دودھ کہہ دے تو پھر یہ پینے کا نہیں، تو اس کی لینگویج میں بولنا پڑے، ہم بھی چائے کہیں دودھ کو۔ میں کہا ٹھیک ہے بیٹے چائے ہے، کیونکہ چائے یہ دیکھا ہے کہ ہم چائے پی رہے تو ہم کیوں دودھ پئیں، تو اس وجہ سے انہیں دونوں کو چائے بتانی پڑے، بورنویٹا ڈال کے، وہ چائے جیسا ہی ہو جائے دودھ۔ ویسے سمپل دودھ نہیں پیتے، یا تو شکر والا دودھ پیتے ہیں، یا پھر اگر شکر نہیں ہوتی تو پھر میں بورنویٹا ڈال کے پھر پلا دوں، پھر اتنی جھک جھک نہیں کرتے ہیں۔ اور ادھر دیکھو آرو گئی ٹیوشن، اور یہ آرو کے پیچھے پیچھے چلا گیا، وہ بیچاری پہ اٹھ نہیں رہا، کیونکہ آج اس کی دادی بھی نہیں ہے یہاں پہ، پہلے بیگ وہاں رکھا ہی، پھر اسے اٹھا کے لے گئی۔ بھائی بیڈ تو چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو، بھائی کی رکشا کرنے کے لیے ہمیشہ تتپر رہتی ہے، جلدی بیچاری سے اٹھا کے۔ خیر پاس ہو گئے دونوں کے دونوں، ابھی اپنا بیگ اٹھاوے گی، اور اب جائیں گے ٹیوشن۔ یہ کہہ رہا ہے آرو کو، آرو چھچی پڑی، چھچی تو بچ کے نکل گئے تب گیا، کیونکہ یہاں پہ کتے بہت ہیں، سرکاری کتے کرتے رہے ایسے کانڈ۔ تو آج یہ ممی کا کام بھی مجھے سنبھالنا پڑا، کیونکہ میں چلے گئے ڈیوٹی، اور میں پھر ڈنگروں کو پانی پلانے میں لگ گئی۔ گائیں تو میرے تو ناراض ہو رہی ہے، کہہ رہی بہت دن بعد آئی، انہوں نے نہیں پیا بالکل بھی۔ پھر مجھے ڈر بھی بہت لگا ہے، پھر میں لائی ڈنڈا دکھا کے، تب میں یہ بالٹی ایک سائڈ کروں گی، کیونکہ مجھے تو بہت ڈر لگا ہے، گائے ہو بھینس ہو کچھ بھی ہو، میں کبھی کبھی کروں تو مجھے ڈر بھی زیادہ ہی لگا ہے۔ پر ہاں یہ ہے کبھی غیر موجودگی میں پانی پونی تو میں پلا دوں۔ پھر خیر بیچاری بھینس کی کٹڑی نے تو پی لیا تھوڑا تھوڑا، اس نے سوچا چل میں تو ترس کھا کے پی لوں، اس نے تو پیا ہی نہیں دوسرے والی نے۔ پھر گوبر سب ہٹا کے پھر بچوں کو دیکھا، اور پھر میں بیٹھ گئی ممی کا سوٹ سلنے کے لیے، میرے پاس تھوڑا سا ٹائم بچتا، اور آج اکیلی کا من نہیں لگ رہا ہے، تو پھر اسی لیے کسی چیز میں تو اس ٹائم کو ضائع کرنا ہی ہے۔
क्योंकि आरू ट्यूशन चली गई और काका टीवी देख रहा है। मम्मी के सूट का पैटर्न काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो भाई ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।